آپ کا سردار سکندر حیات صاحب کے بات کرنے کی آپ بات نہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ بے انصافی ہوگی. انہوں نے سرکاری خواب میں جو ہے اور بالخصوص ہماری اس یونین کونسل چڑہوئی میں جو ہے وہ ترقی کے جو ہے تمام مناظر جو ہے وہ طے کیے, وہ پورا نقشہ بنایا. یہاں پر تمام جو دفتر ہیں, ایس ڈی ایم کا دفتر ہے, تھانہ ہے, کچہری ہے, دوسری عدالتیں ہیں, وہ سب انہیں ہی بھی قائم کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے سرکاری خواب میں چڑہوئی کو ایک بڑا مرکز بنا کر یہاں پر انہوں نے وہ کام کرایا.